پاکستان کے کسی جگہ آنے کے لیے وہ جاری کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کا پاسپورٹ رینیوڈ نہیں ہوا، لیکن اگر وہ پاکستان آنا چاہیں تو 24 گھنٹے میں ہم ان کے ٹریولنگ ڈاکومنٹ قانون کے مطابق جاری کر سکتے ہیں۔ باقی صحت اور بیماری اور زندگی موت، یہ اللہ کا مسئلہ ہے۔ اور آج وزارت داخلہ میں ہم نے فیصلے کیے ہیں کہ جو محکموں میں لمبے عرصے سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ایف آئی اے میں، نادرا میں، امیگریشن میں، پاسپورٹ میں، دو دو تین تین سال کی بجائے 10 10 اور 18 18 سال سے بیٹھے ہیں، ان سب کو تبدیل کرنے جا رہے ہیں، اور یہ 7-8 دن میں فیصلے لاگو ہو جائیں گے۔ اور 192 ملکوں میں ہم نے ویزا آن لائن کر دیا ہے، تاکہ یہاں جو آپ کو اتنا رش نظر آتا تھا اور کرپشن تھی ویزوں میں، وہ الحمدللہ وہ ختم ہوئی ہے۔ اور پاسپورٹ کو بھی ہم نے 50% انکریز کے بعد 10 سال اس کی مدت کر دی ہے، تاکہ وہ لوگ جو بیچارے مزدوری کے لیے باہر جاتے تھے اور پاسپورٹ کے لیے پھر وہ دھکے کھاتے تھے، تمام ملکوں میں جو آفیسرز اوور سٹے نادرا کے بیٹھے ہوئے ہیں، پاسپورٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں، تمام کو واپس بلا رہے ہیں۔ وہ 5-5 6-6 سال سے چھونی ڈالے بیٹھے ہوئے ہیں، تمام نئے آفیسرز بھیج رہے ہیں،